बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चश्म अक़वाम आलम से मख्फ़ी है हकीकत तेरी, है अभी महफ़िल हस्ती को ज़रूरत तेरी। ज़िंदा रखती है ज़माने को हरारत तेरी, को कबे किस्मत इम्कान है खिलाफत तेरी। वक्त फ़ुर्सत है कहाँ काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। 31वें बंद में अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों को उनकी हैसियत याद दिलाई जा रही है कि तुम्हारी हकीकत अभी आलम अक़वाम की आँखों से पोशीदा है, लेकिन इस ज़माने को ज़िंदा रखने वाली चीज़ तुम हो और दुनिया की खिलाफत हमने तुम्हारे मुक़द्दर में लिख दी है। अभी तुम ख़ुद को फ़ारिग न समझो, हमने तुम्हारे हाथों से अपनी तौहीद के नूर को मुकम्मल करवाना है। चश्म अक़वाम से मख्फ़ी है हकीकत तेरी, है अभी महफ़िल हस्ती को ज़रूरत तेरी। ऐ मुसलमानों, चूँकि हमारा दिया हुआ निज़ाम ज़िंदगी अमली तौर पर किसी मुल्क में नाफिज नहीं है और वो सिर्फ़ कुरान और अहादीस की किताबों में मौजूद है, इसलिए तुम्हारी हकीकत तहज़ीबों और कौमों की तवक्कुआत और उम्मीदों पर अभी पूरी तरह आश्कार नहीं हुई है। जिस दिन अक़वाम आलम की निगाहों में तुम्हारी असलियत और माहियत वाज़िया हो गई, उसी दिन इस दुनिया की अंजुमन को तुम्हारी तलब और ज़रूरत पैदा हो जाएगी। इस हकीकत को अल्लामा साहब ने अपने फ़ारसी कलाम में यूँ कहा है, हर कुजा बीनी जहान रंग बू, आके अज़ खाकश बरोयद आरज़ू। या ज़नूरे मुस्तफ़ा उरा बहास्त, या हुनूज़ अंदर तलाश मुस्तफ़ास्त। इस रंग और खुशबू के जहान में और इसकी मट्टी में जो कुछ भी खैर व खूबी की आरज़ू और ख्वाहिश है, वो सब की सब या मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ली गई है, या भलाई और अच्छाई की तमन्ना अब भी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में सरगर्दां है। ज़िंदा रखती है ज़माने को हरारत तेरी, को कबे किस्मत इम्कान है खिलाफत तेरी। ऐ मुसलमानों, ये दुनिया तो ठंडी होकर कब की फना हो चुकी होती, इस ज़माने में ज़िंदगी की गर्मी और रमक तुम्हारी वजह से है। फुकुहामा ने 1992 में एंड ऑफ हिस्ट्री किताब लिखी, जिसमें उसने कह दिया कि रूस के ख़ात्मे के बाद ये साबित हो गया है कि अब दुनिया की तमाम तहज़ीबें बशमूल इस्लाम ख़त्म हो चुकी हैं और इंसानियत को उसकी मेराज यानी आज़ाद मग़रबी जमहूरियत मिल गई है और अब तारीख़ अपने इख्तिताम को पहुँच चुकी है। लेकिन अगले ही साल इस दुनिया की सियासत पर गहरी नज़र रखने वाले मुहक्किक हिंटिंगटन ने तहज़ीबों का तसादुम या क्लैशेस ऑफ सिविलाइजेशंस किताब लिखी, जिसमें कम्युनिज़म के ख़त्म होने के बाद पैदा होने वाली नई आलमी सूरत हाल पर गहरी नज़र डाली गई। उसके नज़दीक इस्लाम मग़रिब के लिए सबसे बड़ा ख़तरा है और इस्लाम के ख़तरे की यही गर्मी पूरी दुनिया को हर तरह से बेदार और चौकस किए हुए है। लेकिन ऐ मुसलमानों, कुछ भी हो, हमने तुम्हारी आलमी खिलाफत इस दुनिया के सितारे के मुक़द्दर में लिख दी है। ये कुफ़ार कैसी ही चालें चल लें, हमारी भी एक चाल है जिसे ये कभी भी मात न दे सकेंगे। वक्त फ़ुर्सत है कहाँ काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। ऐ मुसलमानों, जागो, ये न सोने का वक्त है ना ही आराम का, ये अमल का लम्हा है। अभी तो इस दुनिया का सबसे बड़ा और तारीख़ी काम होने वाला है। तुम्हें अल्लाह ताला की नियाबत मिलने वाली है। ये फ़रागत का वक्त नहीं है। तुम्हें खिलाफत का मनसब हासिल करके अल्लाह ताला की वहदानियत के नूर को इस दुनिया में फैला कर मुकम्मल करना है और ये नज़ारा पेश करना है कि आसमां होगा सहर के नूर से आईना पोश और जुल्मत रात की सीमा पा हो जाएगी। फिर दिलों को याद आ जाएगा पैगाम सजूद, फिर जबी खाके हरम से आशना हो जाएगी।
آنکھ جو دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی، شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمائے توحید سے، مثل بو قید ہے غنچے میں پریشاں ہو جا، رخت بردوش ہوائے چمنستاں ہو جا، ہے تنک مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا، نغمائے موج سے ہنگامائے طوفاں ہو جا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ اس بند میں مسلمانوں کو عملی رہنمائی دی جا رہی ہے کہ تم بند کلی میں قید ایک خوشبو کی طرح ہو، اب تم باغ کی ہوا کے دوش پر نکل کر دنیا میں پھیل جاؤ، اگر تم ذرہ ہو تو خود کو ایک صحرا بنا لو، اگر کسی سمندر کی موج ہو تو طوفان بن جاؤ، اگر عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منزل پالو تو تم دنیا کے ہر نیچے کو اوپر کر دو اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام نامی سے اس زمانے میں روشنی پھیلا دو، مثل بو قید ہے غنچے میں پریشاں ہو جا، رخت بردوش ہوائے چمنستاں ہو جا۔ اے مسلمانوں، تمہاری مثال اس خوشبو کی سی ہے جو اب تک کلی میں بند ہے، جیسے ہی غنچہ چٹک کر پھول بن جاتا ہے اور اپنی مہک کو آزاد کر دیتا ہے، ایسے ہی تمہیں بھی اپنے خول سے باہر آنا ہوگا۔ پھر جیسے خوشبو خود کو باغ کے اندر تک محدود نہیں رکھتی اور چمن کی ہوا کے کاندھے پر سوار ہو کر دنیا بھر میں پھیل جاتی ہے، ایسے ہی تمہیں بھی خود کو اسلام کے گلشن کی ہوا کے ساتھ اڑ کر اس دنیا کے کونے کونے میں پہنچ کر زمین کے چپے چپے کو اسلام کی تعلیمات سے منور اور روشن کرنا ہے۔ تنک مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا، نغمائے موج سے ہنگامائے طوفاں ہو جا۔ دیکھو، اپنی کمتری اور بے حیثیتی کی طرف دھیان مت دینا، اگر تمہاری حالت ایک ذرے جیسی ہے تو اس ذرے کو وسعت دے کر اسے ایک بہت بڑے صحرا سے بدل دو، اور اگر تم سمندر میں لہر کی موج جیسے نغمے کی مانند ہو تو اس قدر شور کرو کہ یہ موج ایک تلاطم برپا کر دے اور سمندر میں طوفان آ جائے، جس سے پوری دنیا میں تمہارا واویلا اور ادھم مچ جائے اور تم دنیا کے سامنے ایک عظیم قوت بن کر ابھرو۔ الغرض، اے مسلمانوں، تم نے اپنی کمزوریوں پر قابو پا کر انہیں اپنی طاقت میں بدلنا ہے۔ اس کے لیے دن رات محنت کرنے کی ضرورت ہے، اور اس محنت کے لیے تمہیں یہ کرنا ہوگا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ یہ کام کوئی آسان نہیں ہے، ہاں البتہ ایک طاقت عشق کی ہے جو ہر مشکل کو آسان بنا سکتی ہے، کیونکہ باقی تمام کام فانی ہیں ماں سوائے اس کام کے جو عشق کی طاقت سے کیا گیا ہو، جیسا کہ علامہ صاحب نے مسجد قرطبہ کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ آنی و فانی تمام موزہ ہائے ہنر، کار جہاں بے ثبات، کار جہاں بے ثبات، اول و آخر فنا، باطن و ظاہر فنا، نقش کہن ہو کہ نو منزل آخر فنا، ہے مگر اس نقش میں رنگ ثبات دوام، جس کو کیا ہو کسی مرد خدا نے تمام، مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ، عشق ہے اصل حیات، موت ہے اس پر حرام، تند و سبک سیر ہے گرچہ زمانے کی رو، عشق خود ایک سیل ہے سیل کو لیتا ہے تھام، عشق کی تقویم میں عصر رواں کے سوا اور زمانے بھی ہیں جن کا نہیں کوئی نام، عشق دم جبرائیل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام، عشق کی مستی سے ہے پے کرے گل تابناک، عشق ہے صہبائے خام،
عشق ہے کأس الکرام، عشق فقیہ حرم، عشق امیر جنود، عشق ہے ابن السبیل، اس کے ہزاروں مقام، عشق کے مضراب سے نغمہ تار حیات، عشق سے نور حیات، عشق سے نار حیات، اے حرم قرطبہ عشق سے تیرا وجود، عشق ہے سراپا دوام جس میں نہیں رفت و بود۔ ایسے ہی اے ایمان والو، تمہیں عشق کی طاقت مل جائے تو تم اس دنیا کے ہر نچلے اور دبے ہوئے طبقوں کو بلند کر سکتے ہو، اور اس کرۂ ارض پر سے تاریکیاں اور اندھیرے ختم کر کے یہاں روشنیاں اور اجالے پھیلانے کے لیے ایک نام ہی کافی ہے، اور وہ نام نامی ہے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، جن کے دم قدم سے اس دنیا کو اب تک قائم و دائم رکھا گیا ہے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کرتے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کرتے۔ دیکھتے رہیں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں۔ اقبال کی آواز عابد کے ساتھ۔